अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए दो खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो पाकिस्तान जितनी टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स एक साल के दौरान किया करता था, रवां साल के सिर्फ 8 माह में उतनी टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स कर गया है। अभी 4 महीने रहते हैं और इन 4 महीनों में $7.5 अरब की मज़ीद टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान करने जा रहा है, जिससे पाकिस्तानी टेक्सटाइल एक्सपोर्ट जो है वो $20 अरब से ज़ायद हो जाएंगी। इस खुशखबरी को डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी है कि गवादर की जो पुरानी आबादी है, गरीब लोग हैं, उनमें 3200 सोलर पैनल सेट्स बांटने का ऐलान किया गया था चाइना की जानिब से। तो अब उन गरीब घरों में बिजली मुहैया करने के लिए 3200 सोलर सिस्टम की तकसीम और तनसीब शुरू हो गई है। उसे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं पाकिस्तान की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट्स, जो 60% कुल एक्सपोर्ट्स का हिस्सा है, टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स। उसमें पाकिस्तान माशाल्लाह 26% के हिसाब से तरक्की कर रहा है। अगर गुज़िश्ता 8 माह की बात की जाए, जुलाई से लेकर फरवरी सन 2022 तक, तो पाकिस्तान ने $12.60 अरब की टेक्सटाइल मसनूआत एक्सपोर्ट की हैं। जबकि नून लीग का जो आखिरी साल था सन 2017-18, उस साल के अंदर पाकिस्तान ने 8 माह के दौरान सिर्फ $8.80 अरब की टेक्सटाइल एक्सपोर्ट की थी। यानी उस मैक्सिमम लिमिट से जो नून लीग की थी, उससे हमने इस साल 8 माह के दौरान तकरीबन $4 अरब की ज़ायद एक्सपोर्ट की है। ये कोई छोटी मिकदार नहीं है। और सन 2017-18 था, उसके अंदर पाकिस्तान की जो टोटल टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स थी वो $12.5 अरब थी 12 महीनों की। इस साल 8 महीने की टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स $12.60 अरब है। अभी 4 महीने रहते हैं। इन 4 महीनों में पाकिस्तानी टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स मज़ीद $7.5 अरब बढ़ने की तवक्को है, जिससे हमारी मजमूई टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स जो हैं वो $20 अरब हो जाएंगी, जो कि पाकिस्तानी तारीख़ में एक नया रिकॉर्ड बनने जा रहा है। अब एक और इंटरेस्टिंग चीज़ फरवरी के महीने में हुई कि फरवरी सन 2022 में हमने जनवरी सन 2022 की निस्बत 8% ज़्यादा एक्सपोर्ट्स की हैं टेक्सटाइल की। जबकि जो महीना होता है फरवरी का, वो 3 दिन छोटा होता है जनवरी से। तो सोलन टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स कम होनी चाहिए थी, लेकिन ज़्यादा हुई। वो किस तरह कि फरवरी के महीने में हमने $1.67 अरब की टेक्सटाइल मसनूआत एक्सपोर्ट की हैं, जबकि जनवरी के महीने में तकरीबन $1.5 अरब से कुछ ज़ायद की टेक्सटाइल मसनूआत एक्सपोर्ट की थी। तो 8% का इजाफा कम दिन होने के बावजूद किया है। अगर ये 3 दिन मज़ीद भी होते तो हमने तकरीबन $2.25 अरब की टेक्सटाइल एक्सपोर्ट करनी थी। अब आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान के अंदर टेक्सटाइल सेक्टर बड़ा भी हो रहा है। और अगर हम मवाजना करें फरवरी सन 2022 का एक साल पहले फरवरी सन 2021 से, तो पाकिस्तान ने जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स में इंक्रीज़ की है 38% इंक्रीज़ की है 2 माह की। तो बेसिक कंपैरिजन तो बनता ही फरवरी टू फरवरी का था, या जनवरी का अब इस महीने मार्च से कंपैरिजन बनेगा, क्योंकि इन दोनों महीनों में 31 दिन होते हैं। अब अगर बात की जाए पाकिस्तान के अंदर टेक्सटाइल की सनत जो बढ़ रही है, साइज़ में बढ़ रही है, नई फैक्ट्रियाँ लग रही हैं, तो पाकिस्तान ने रवां मालियाती साल के 8 माह के दौरान गुज़िश्ता साल की निस्बत 78% ज़ायद टेक्सटाइल मशीनरी इंपोर्ट की है। अब वो टेक्सटाइल मशीनरी इंपोर्ट होकर मुख्तलिफ टेक्सटाइल मिलों में, नीटिंग यूनिट्स में लग रही है, जिसका इंशाल्लाह इम्पैक्ट अगले 3-4 माह बाद आपको नए फिस्कल ईयर में नज़र आएगा। और उस साल इंशाल्लाह हमारी टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स में $6 अरब के इजाफे की तवक्को है। इस बड़े पैमाने पर पाकिस्तान में ये मशीनरी लग रही है। अब अगर हम आपको मुआवजा करके बताएं, तो पिछले साल से अब तक हमने $2.80 अरब ज़्यादा कमाए हैं। सन 2018 की निस्बत हमने $3.80 अरब ज़्यादा कमाए हैं। और सन 2013 की निस्बत हमने $4.20 अरब सिर्फ 8 माह के अंदर टेक्सटाइल सेक्टर से ज़्यादा कमा लिए हैं। तो जो नून लीग दावे करती थी वो कहाँ गए? अगर उनकी 12 महीने की एक्सपोर्ट्स 8 महीने में कवर कर ली गई हैं, तो परफॉर्मेंस तो इधर हो रही है। उसके बाद अगर देखें कि किन किन फील्ड्स में ज़्यादा
ایکسپورٹس ہو رہی ہیں ٹیکسٹائل سیکٹر میں. سب سے زیادہ نٹ ویئر کے اندر 34% کی ترقی نوٹ کی جا رہی ہے. پھر آرٹیفیشل جو سلک ہوتا ہے اس کے اندر 33% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. پھر کاٹن کلاتھ جو ہے اس کے اندر 28% کا. ریڈی میڈ گارمنٹس جو ہیں ان کے اندر 25% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. بیڈ ویئر میں 20% اور جو ٹاولز ہوتے ہیں مختلف اقسام کے اس میں 17% ترقی ریکارڈ کی جا رہی ہے. یعنی کہ گزشتہ سال کی نسبت اس سال ہم لوگ 17% سے لے کر 34% تک زیادہ اشیاء ایکسپورٹ کر پا رہے ہیں. یہ کیسے ممکن ہوا کہ کرونا کے درمیان جب دنیا بند تھی پاکستان نے خود کو کھولا, اللہ پر یقین رکھا, دنیا کے آرڈرز تھے پاکستان کے پاس آئے. اب ان کمپنیز کا پاکستان کے ساتھ ایک ریلیشن بن گیا ہے. انہوں نے سال 2 3 سال کے آرڈرز پاکستان کو پلیس کر دیے ہیں. تو اب ہم نے کرنا یہی ہے, ایک تو ٹیکسٹائل سیکٹر کو انشور کروانی ہے جو انرجی کی پرائسز ہیں جو انٹرنیشنل چل رہی ہیں. دوسرا ہم لوگوں نے کوالٹی انشور کروانی ہے یہاں سے, تاکہ جو ہمارے پاس لوگ آئے ہیں وہ دوبارہ کہیں اور نہ جائیں. اور ہم نے آرڈرز کس کے توڑے ہیں؟ انڈیا کے, بنگلہ دیش کے, کیونکہ ان دنوں میں انڈیا کے اندر بہت اسٹرکٹ لاک ڈاؤن تھا, بنگلہ دیش میں بھی لاک ڈاؤن تھا. تو وہاں کے گاہک ہمارے پاس آ گئے اور ہمارے بن کے رہ گئے. ہمیں انہیں ریٹین کرنا ہے اور ان سے میکسیمم فائدہ اٹھانا ہے. اسی کے ساتھ اچھی خبر یہ ہے, حکومت نے کپاس کی نئی فصل کے لیے سپورٹ پرائس کا اعلان کر دیا ہے. جو پہلے 5,000 روپے فی من تھی اس کو 5700 روپے فی من کم از کم کر دیا ہے. آپ اس سے زیادہ پر 10,000 روپے پہ خرید لیں, لیکن 5700 سے کم پر آپ نہیں خرید سکتے. کسانوں کو اس کا بڑا فائدہ ہوگا, اور پھر کسان زیادہ بڑی تعداد میں کپاس جب لگائے گا تو پاکستان کی کپاس کی ضروریات انڈیجنسلی پوری ہوں گی. ہمیں باہر سے کپاس امپورٹ نہیں کرے پڑے گی اور لوکل کپاس پیدا کر کے ہم زیادہ زر مبادلہ کما سکیں گے. اسی کے ساتھ چلتے ہیں آج کی دوسری خوشخبری کی طرف کہ گوادر کے اندر بجلی کا بڑا مسئلہ تھا, کیونکہ گوادر اور جو مکران کا پورا ڈویژن ہے وہ پاکستان کے بقیہ جو الیکٹرسٹی کا نیٹ ورک ہے اس کے ساتھ منسلک نہیں ہے. منسلک ہونے پہ کام ابھی جاری ہے, جون سن 2023 تک منسلک ہو جائے گا. تو ابھی جو مکران ڈویژن ہے اور گوادر کے لیے بجلی آ رہی ہے وہ ہم ایران سے پرچیز کرتے ہیں. تو ایران کے بعد جب شارٹیج ہوتی ہے تو وہ گوادر کی بجلی بند کر دیتا ہے. اس مسئلے کو حل کرنے کے لیے چائنیز جو حکومت ہے اس نے 3,200 گھروں کو سولر پینلز دینے کا اعلان کیا تھا سن 2019 میں. تو اب وہ سولر پینلز پاکستان پہنچ چکے ہیں, آپ اس کی تصاویر دیکھ سکتے ہیں. ان میں سے پہلے 1000 پینلز جو ہیں وہ لگنا بھی شروع ہو گئے ہیں. پاکستان کی 2 بڑی پرائیویٹ سیکٹر کی سولر کمپنیاں ریون انرجی اور سول کرافٹ, ان کو کنسلٹنسی دی گئی ہے تاکہ یہ بڑا اسٹیٹ آف دی آرٹ طریقے سے جا کے لوگوں کے گھروں پہ, غریب لوگوں کے گھروں میں, آبادیوں کے اندر جا کر یہ سولر پینل لگائیں. تو سب سے پہلے شہید شہداد علاقے کے اندر جو نگوری وارڈ ہے یہ سولر پینل لگنا شروع ہو گئے ہیں. اور سب سے پہلا سولر پینل اس باپ کے گھر پہ لگا ہے جس کے 2 بچے ایک دہشت گرد حملے کے دوران شہید ہوئے تھے. تو اس غریب شخص کے گھر پہ پہلا سولر پینل لگ گیا ہے. باقی ابھی 3,200 سولر پینلز تمام کے تمام جو پرانا گوادر ہے جو نسبتاً کم ڈیولپ ہے اس کے غریب گھروں میں لگیں گے. اس سے ان گھروں کے اندر نہ صرف بجلی کی ان انٹرپٹڈ سپلائی آئے گی بلکہ ان کا لائف سٹائل بھی بہتر ہوگا. اور یہ تمام جو سولر پینل یہ گفٹ ہے چائنیز کی طرف سے, اور ان کی منسٹری آف ایکالوجی اینڈ انوائرمنٹ اس نے تمام چیزوں کو سپانسر کیا ہے. تو ناظرین, یہ اگر دونوں ممالک چاہیں تو بہت سے اچھے کام اور بھی کر سکتے ہیں. چائنا آپ کو بہت کچھ اور دے سکتا ہے کیونکہ چائنا کے پاکستان میں سٹیکس بہت بڑے ہیں. ہماری نااہلی یہ ہے کہ ہم ان سے جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں وہ نہیں اٹھا پا رہے. کیوں؟ ہماری بیوروکریسی ابھی تک اتنی فعال نہیں ہوئی جتنی ہونی چاہیے تھی, اور پرائم منسٹر کے لیول پہ بھی وہ کام نہیں کیا گیا کیونکہ پرائم منسٹر نے بیوروکریسی سے وہ کام نہیں لیا, اس اسٹرکٹنس کے ساتھ نہیں لیا جتنا لینا چاہیے تھا. لیکن امید کرتے ہیں انشاءاللہ یہ جو عدم اعتماد کا ایک ڈرامہ چل رہا ہے یہ سیٹل ڈاؤن ہوگا, چیزیں نارملائز ہوں گی. تو انشاءاللہ رمضان کے مہینے کے بعد چیزیں بہت تیزی سے آگے بڑھیں گی, کیونکہ پچھلے جو 3-3.5 سال کی محنت ہے وہ اگلے 1.5 سال میں پی ٹی آئی نے کاٹنی ہے. تو اپوزیشن کو یہی تکلیف ہے کہ اگر یہ رہ گئے تو ان کا تو ہائی ٹائم ہے, جو انہوں نے بیج بویا تھا اب وہ تناور درخت بن گیا ہے اور اس کا پھل لوگ صحت کارڈ کی صورت میں کھا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو احساس کے پروگرام ہے اس کے ذریعے کھا رہے ہیں.
جو ٹیکسٹائل انڈسٹریز لگ رہی ہیں اس میں ہزاروں لوگوں کو جابس مل رہی ہیں. تو 1.5 سال میں اگر ان کی پرفارمنس نظر آ گئی تو ان کو 2028 تک ویٹ کرنا پڑے گا. ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ ہماری اس موجودہ حکومت کو مزید ہدایت دے تاکہ یہ عوام کے لیے زیادہ کام کر سکیں. ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.